یہ بات ذہن میں رکھیں کہ توفیقات اس کی جانب سے ہوتی ہیں، تو اس سے ہمیشہ توفیق مانگیں کہ اللہ اپنے حضور جھکنے کی توفیق نصیب کر دے۔ اس سے بڑا بدبخت نہیں ہے جو اللہ کے حضور جھکنا بھی نہیں جانتا۔ فجر کی اذان ہو رہی ہے اور وہ سو رہا ہے، ظہر گزر گئی کھیل کود میں لگا ہے، عصر گزر گئی وہ اپنے کاروبار میں منہمک ہے، مغرب عشاء گزر گئی اس کو خبر بھی نہیں۔